अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो कैसे हैं आप सब? तो आज की ये वीडियो आप सब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आप लोगों की जो मॉडल पेपर्स हैं 2025 के लिए, जो कि रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो बोर्ड की तरफ से ऑफिशियली रिलीज कर दिए गए हैं। तो जी हाँ, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने अब तक उन मॉडल पेपर्स को डाउनलोड तो कर लिया होगा। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम खास तौर पर उर्दू और पीएचडी के मॉडल पेपर को डिटेल में डिस्कस करेंगे और साथ साथ हम इनके एमसीक्यूज भी सॉल्व करते जाएंगे। तो फिर आए बगैर वक्त को जाया किए चलते हैं हम वीडियो की तरफ। तो ये है आप लोगों के पास बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन कराची की तरफ से मॉडल पेपर, जो कि आप लोगों के पास 2025 के बोर्ड एग्जाम के लिए है। और ये जो मॉडल पेपर है आपके पास, ये आपके पास तखफीफ शुदा निसाब के मुताबिक है। मतलब ये मॉडल पेपर आपके पास रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग है और आपके पास ये मॉडल पेपर है उर्दू का, और ये आपके पास है पर्चा दोयम यानी कि सेकेंड ईयर का, और ये आपके पास है नई किताब के मुताबिक। और एक और बात मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये जो मॉडल पेपर है ये तमाम के तमाम ग्रुप्स के लिए, चाहे प्री मेडिकल हो, प्री इंजीनियरिंग हो, कंप्यूटर साइंस हो, कॉमर्स हो, आर्ट्स हो, तमाम के तमाम ग्रुप्स के लिए। ठीक है, अब जरा हम बात करते हैं पेपर की। तो देखिए आपके पास जो सबसे पहला हिस्सा है वो है हिस्सा अलिफ कसीरुल इंतखाबी सवालात, और पूरा का पूरा हिस्सा अलिफ आपके पास है टोटल 20 नंबर का, और यहाँ पर आपको जो एमसीक्यूज है वो भी टोटल 20 ही दिए जाएंगे। तो अब जरा साथ साथ हम इनके सॉल्यूशन भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला एमसीक्यूज आपके पास है सबक सीरत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जामियत, इस किताब से माखूज है। इंसान कामिल, हादी आलम, खुतबात मदरास और मौसिन इंसानियत। तो आपके पास जो सही जवाब है वो है खुतबात मदरास। ठीक है, दूसरा एमसीक्यूज आपके पास है अबू अलअसर इस शायर का लकब है। निगार सहबाई, हिमायत अली शायर, अल्लामा इकबाल और हफीज जालंधरी। तो आपके पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हफीज जालंधरी। इसके अलावा आपके पास जो तीसरा एमसीक्यूज है वो है सवेरे जो कल आंख मेरी खुली, इस किस्म का मजमून है। तो आपके पास जो ऑप्शन है मजाहिया, तारीखी, तबई और तनकीदी। तो असल में आपके पास ये जो मजमून है ये एक मजाहिया मजमून है, मतलब तंजो मज़ा पर मुबनी है। ठीक है, इसके अलावा आपके पास जो अगला एमसीक्यूज है वो है नात में लफ्ज नकाशे अजल से मुराद है रोजे अजल, वादा अजल, रोजे अजल का नक्श और खालिके कायनात। तो आपके पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है खालिके कायनात। और अगला एमसीक्यूज आपके पास है गीदड़ की मौत आती है तो दौड़ता है गांव की तरफ, शहर की तरफ, जंगल की तरफ या दरिया की तरफ। तो आपके पास करेक्ट ऑप्शन है शहर की तरफ। आपके पास जो छठा एमसीक्यूज है नजम चांद और तारे हेयत के लिहाज से है मुसद्दर, मखमस, मुरब्बा, मसनवी। तो आपके पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है मसनवी, क्योंकि मसनवी के अंदर जो दोनों शेर होते हैं ना वो हम काफिया होते हैं। ठीक है, तो चांद और तारे जो आपके पास नजम है तो ये भी मसनवी है, क्योंकि इसके अंदर भी जो दोनों मिसरे हैं वो हम काफिया हैं, जैसे कि सहर, कमर, फलक, चमक, शाम, मदाम। ठीक है, तो ये आपको पहले से देखना पड़ता है। अब जरा हम आते हैं सातवें एमसीक्यूज के ऊपर, जो कि आपके पास है रशीद अहमद सिद्दीकी को अलीगढ़ स्टेशन पर इस शख्सियत के इंतकाल की खबर मिली। पहला आपके पास है सर सैयद अहमद खान, सैयद सुलेमान नदवी, अल्लामा शिबली नोमानी और अल्लामा इकबाल। तो आपके पास करेक्ट ऑप्शन है अल्लामा इकबाल। देखिए अगर आप बुक के एमसीक्यूज को पढ़ के गए होंगे जो सबक के लास्ट में होते हैं, और आपने अगर चैप्टर्स को पढ़ा होगा तभी आपको ये एमसीक्यूज आएंगे। ठीक है, अब जरा हम आते हैं अगले एमसीक्यूज के ऊपर, जो कि आपके पास है हज़रत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का असल सामाने जहेज था सामाने जरूरत, फक्र फाका, सामाने आसाइश या सब्रो इस्तकामत। तो आपके पास करेक्ट ऑप्शन है फक्र फाका। ठीक है, खजिस्ता रोते हुए गई थी, किसके पास गई थी? अगर आपने सबक को पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, कबूतर के पास, कोयल के पास, तोते के पास या मीना के पास। तो करेक्ट ऑप्शन है तोते के पास। आपके पास 10वां एमसीक्यू से पुरसा देना से मुराद है ताजियत करना, तहनीयत करना, अयादत करना, मुसर्रत करना। तो करेक्ट ऑप्शन आपके पास है ताजियत करना। 11वां एमसीक्यूज आपके पास है सबक जमीन में मंजर पेश किया गया है, किस चीज का मंजर पेश किया गया है? महाजिर कैंप का, रेलवे स्टेशन का, बाजार का या गांव का?
تو یہ MCQs آپ کے سبق کے لاسٹ میں نہیں ہے، تو اگر آپ نے سبق کو پڑھا ہوا ہوگا تبھی آپ اس کو دے پائیں گے۔ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے مہاجر کیمپ کا، ٹھیک ہے۔ اور نیکسٹ آپ کے پاس ہے نظم تو بحر شناساؤں کی ملاقات کی ہیئت ہے، غزل ہے، نظم ہے، رباعی ہے یا قصیدہ ہے؟ آپ کے پاس جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے نظم۔ 13واں MCQs آپ کے پاس ہے مصنف کو پرانے کاغذات کی صفائی اور ترتیب دیتے ہوئے ملا ایک پرانا قلم، فوٹو، البم یا رجسٹر؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے البم۔ نیکسٹ MCQs آپ کے پاس ہے کتاب میں شامل گیت کے شاعر ہیں نگار صہبائی، حمایت علی شاعر، وضاحت نسیم، رسا چغتائی؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے نگار صہبائی۔ آپ کے پاس جو 15واں MCQs ہے وہ ہے میں نے ادب بے ادبوں سے سیکھا ہے، یہ بات کہی ہے سقراط نے، ارسطو نے، ابو علی سینا نے یا لقمان نے؟ تو آپ کے پاس کریکٹ آپشن ہے لقمان نے۔ تو یہ MCQs آپ کا جو لیا گیا ہے وہ لیا گیا ہے ادب آموزوں کے نام والی سبق سے۔ نیچے ریفرنس لکھا ہوگا کہ یہ جو لائن کہاں سے لی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نیکسٹ آپ کے پاس ہے کتاب میں شامل ثلاثی کا عنوان ہے کام، اسلوب، آب زمزم یا کتبہ؟ تو آپ کے پاس کریکٹ آپشن ہے اسلوب۔ آپ کے پاس جو 17واں MCQs ہے وہ ہے چینی عالم نے آٹوگراف اس زبان میں دیا تھا عربی، انگریزی، فارسی یا چینی؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے چینی۔ نیکسٹ آپ کے پاس ہے میر کے مطابق مونس ہجرا تھا، کون تھا؟ توکل، صبر، شکر، احسان؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے صبر۔ 19واں MCQ آپ کے پاس ہے اردو کے بے مثال تمثیل نگار ہیں سید سلیمان ندوی، محمد حسین آزاد، رشید احمد صدیقی یا پھر مختار مسعود؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے محمد حسین آزاد۔ اور نیکسٹ آپ کے پاس ہے جو کہ آخری ہے ہائیکو اس زبان کی مشہور صنف سخن ہے جاپانی، چینی، فارسی یا عربی؟ تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے جاپانی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے پاس ٹوٹل 20 MCQs ہیں، اور جیسے آپ کو یہ MCQs دیے گئے نا اسی طرح آپ کو دیے جائیں گے ایگزام کے اندر، لیکن لازمی نہیں ہے کہ یہی اٹھا کے دے دے، کہیں سے بھی ایگزامینر دے سکتا ہے۔ ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے MCQs کی تیاری تو لازمی کر کے جانی ہے، کیونکہ مے بی پاسبل ہے کہ ایک آدھ MCQs آپ کو یہاں سے دے دے، لیکن ایسا نہیں کہ پورے کے پورے ایگزامینر اٹھا کے دے دے گا۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں حصہ بے کی، جس کے اندر آپ کو دیے جائیں گے مختصر جواب کے سوالات، اور آپ کے پاس جو حصہ بے ہوگا وہ ٹوٹل 40 نمبر کا ہوگا۔ تو حصہ بے کے اندر آپ کو تمام کے تمام سوالات کے ہی جوابات دینے ہوں گے، اور آپ کے پاس حصہ بے کا جو سب سے پہلا سوال ہے وہ ہے درجہ ذیل میں سے کسی دو اشعار کی تشریح شاعر کے حوالے اور مختصر تعارف کے ساتھ کیجیے۔ آپ کو یہاں پر کوئی 5 شعر دیے جائیں گے اور آپ نے کسی دو اشعار کی تشریح کرنی ہے، وہ بھی شاعر کے مختصر حوالے کے ساتھ اور تعارف کے ساتھ۔ اور اب جو اشعار کی تشریح کے لیے غزلوں کو منتخب کیا گیا ہے وہ آپ کے پاس ہے، تو جیسے کہ آپ لوگوں کے پاس ہے میر تقی میر کی غزل نمبر 2۔ دیکھیں آپ لوگوں کو پتا ہے کہ آپ لوگوں کا یہ جو ماڈل پیپر ہے یہ ریڈیوس سلیبس کے اکارڈنگ ہے، اور ریڈیوس سلیبس کے اندر مینشن ہے کہ آپ نے دونوں غزلیں نہیں کرنی ہے۔ مطلب اکثر بچوں کو ابھی تک یہ کنفیوژن ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو شاعر انکلوڈ ہے نا ان کی دونوں غزلیں کرنی ہے، تو دیکھیں ایسا نہیں ہے، جو شاعر انکلوڈ ہے ان کی ایک ہی غزل کرنی ہے۔ اور اب ماڈل پیپر کے اندر باقاعدہ مینشن کر دیا ہے کہ آپ نے میر تقی میر کی جسٹ غزل نمبر 2 کرنی ہے، نہ کہ آپ میر تقی میر کی غزل نمبر 1 کریں گے، نہیں، ٹھیک ہے، جسٹ کرنی ہے غزل نمبر 2 اور وہ بھی کمپلیٹ، ٹھیک ہے، تو اس بات کا دھیان رکھیے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے مرزا غالب کی کرنی ہے غزل نمبر 1، اور مومن خان مومن کی ویسے بھی ایک ہی غزل ہے تو وہ آپ نے کمپلیٹ کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جگر مراد آبادی اور جون ایلیا۔ تو یہ آپ کے پاس ٹوٹل 5 ہی شاعر ہیں، اور ان 5 شاعر کے ہی آپ کو یہاں پر ایک ایک شعر دے دیا جائے گا، اور آپ نے جسٹ 2 ہی اشعار کی تشریح کرنی ہوگی۔ تو اگر آپ یہ 2 مین شاعر کر لیتے ہیں نا میر تقی میر اور مرزا غالب، تو آپ کا حصہ بی کا جو سب سے پہلا سوال ہے وہ بہت آرام سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ذرا ہم آتے ہیں حصہ بی کے دوسرے سوال کے اوپر، جو کہ آپ کے پاس ہے منتخب کردہ اقتباس کے سبق کا نام اور مصنف کا نام تحریر کیجیے، مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک اقتباس کی تشریح کیجیے۔ آپ کو یہاں پر 3 اقتباس دیے جائیں گے اور آپ نے کسی ایک اقتباس کی تشریح کرنی ہے۔ اقتباس کی تشریح کے لیے آپ کو جو مختص اسباق دیے گئے ہیں وہ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے، دیکھیں جسٹ 4 ہی سبق ہیں۔ پہلا آپ کے پاس ہے سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعیت، دوسرا آپ کے پاس ہے خوش طبعی، تیسرا آپ کے پاس ہے کہت الرجال،
اور چوتھا آپ کے پاس ہے سر اقبال مرحوم۔ تو آپ نے جسٹ ان چاروں سبق کے ہی اقتباس کر کے جانے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب اس کے علاوہ جتنے بھی سبق ہے آپ نے ان کے اقتباس نہیں کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر ان چار میں سے آپ کسی دو کے ہی اقتباس کی تشریح کر لیتے ہیں تو آپ کا ایگزام میں جو یہ والا سوال ہے نا وہ بھی آرام سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ذرا ہم آتے ہیں حصہ بے کے اگلے سوال کے اوپر، جو کہ آپ کے پاس ہے نظم کے شاعر کا مختصر تعارف تحریر کیجیے۔ مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک نظم کا مرکزی خیال تحریر کیجیے۔ آپ کو یہاں پر ٹوٹل 3 نظمیں دی جائیں گی اور آپ نے کسی ایک نظم کا مرکزی خیال لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلا آپ کے پاس ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رخصتی، دوسرا آپ کے پاس ہے چاند اور تارے، تیسرا آپ کے پاس ہے دو بہرے شناساؤں کی ملاقات، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں ماڈل پیپر کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے ایز اٹ از ماڈل پیپر کی تیاری کر لینی اور ایگزام میں وہی آ جائے گا، نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں، ماڈل پیپر جو آتا ہے وہ جسٹ آپ کو پیپر پیٹرن بتانے کے لیے آتا ہے۔ دیکھیں ایگزامینر پاگل تھوڑی ہے کہ پیپر سے کوئی 1 مہینہ پہلے یا پھر پیپر سے کچھ ٹائم پہلے وہ آپ کو پورا کا پورا پیپر دے دے گا اور بھائی وہی پیپر میں آ جائے گا۔ دیکھیں ایسا کچھ نہیں ہے، جو یہ اکثر اسٹوڈنٹ سوچتے ہیں نا کہ ہم نے پورا سال نہیں پڑھا تو ہم آخر میں جسٹ جو ماڈل پیپر آئے گا اس سے تیاری کر لیں گے تو ہمارا پیپر ہو جائے گا، تو دیکھیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ ماڈل پیپر آپ کو پیپر پیٹرن بتانے کے لیے آیا ہے، نہ کہ آپ کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ جسٹ آپ اسی کی تیاری کر لیں اور آپ کا پورا پیپر ہو جانا ہے، تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ ہاں اب ایسا ہو سکتا ہے دیکھیں کہ آپ ماڈل پیپر سے تیاری کر لیں اور آپ کے کوئی 1 سے 2 سوال ماڈل پیپر کے اندر سے آ جائے، وہ بھی 100% کنفرم نہیں ہے لیکن آ سکتا ہے، لیکن 1-2 سے زیادہ سوال نہیں آتے ہیں، تو ماڈل پیپر کے اوپر ڈیپینڈ ہو کے مت بیٹھ جائیے گا کہ بھائی اسی میں سے آئے گا یا پھر 50% اسی میں سے آئے گا، تو ایسا کچھ نہیں ہے، اوکے۔ اچھا اب ذرا دیکھیں آپ کو مرکزی خیال کے لیے جو مختص نظمیں دی گئی ہیں وہ کون کون سی ہیں آپ کے پاس۔ پہلی آپ کے پاس ہے حضرت فاطمہ الزہرا کی رخصتی، دوسری آپ کے پاس ہے چاند اور تارے، تیسری ہے کتبہ کون لکھے گا، اور آخری آپ کے پاس ہے دو بہرے شناساؤں کی ملاقات۔ تو یہ آپ کے پاس جسٹ مرکزی خیال کے لیے ٹوٹل 4 ہی نظمیں، اور اگر ان 4 میں سے آپ کسی 2 کی بھی تیاری کر لیتے ہیں نا تو آرام سے آپ کا مرکزی خیال ہو جانا ہے۔ ذرا یہاں دیکھیں آپ یہ جو شاعر کا مختصر تعارف کریں گے نا یہ آپ کے پاس ہے 2 نمبر کا، یہ آپ کے پاس ہے 2 نمبر کا، اور یہ جو آپ مرکزی خیال کریں گے یہ آپ کے پاس ہے ٹوٹل 8 نمبر کا، ٹھیک ہے۔ اچھا اب جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ کے پاس مرکزی خیال کے اندر چوائس آتی ہے، یا تو آپ مرکزی خیال کریں یا پھر آپ کریں مندرجہ ذیل جز کی تشریح، اور وہ بھی تشریح کردہ جز کے شاعر اور نظم کا نام تحریر کریں، اور آپ نے یہاں پر جسٹ شاعر کا نام اور نظم کا نام لکھنا ہوتا ہے، مطلب تعارف وغیرہ نہیں لکھنا ہوتا شاعر کا، لیکن میں آپ کو بالکل بھی سجیسٹ نہیں کروں گی کہ آپ جز کی تشریح کریں۔ اب ذرا دیکھیں آپ کو اس طرح کوئی بھی جز دے دیا جائے گا اور آپ نے اس کی تشریح کرنی ہوگی۔ اب ذرا پوچھو میں منع کیوں کر رہی ہوں، ذرا اب آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس جو بند کی تشریح کے لیے مختص نظمیں کی گئی ہیں وہ کون کون سی ہیں۔ دیکھیں پہلی آپ کے پاس ہے حمد، نعت، گیت، اسلوب، کام، حضرت فاطمہ الزہرا کی رخصتی، چاند اور تارے، کتبہ کون لکھے گا، اور دو بہرے شناساؤں کی ملاقات۔ تو دیکھیں اتنی ساری آپ کے پاس نظمیں ہیں کہ اگر آپ ان تمام کی تمام نظموں کی تیاری کریں گے نا تبھی پھر آپ اس کی تشریح کر پائیں گے، تبھی آپ کے پاس جو سب سے بیسٹ آپشن ہے وہ آپ کے پاس ہے مرکزی خیال، ٹھیک ہے۔ تو پہلی فرصت میں مرکزی خیال کی تیاری کریں، آپ کا پیپر ہو جائے گا بہت زیادہ ہی آرام سے، ٹھیک ہے۔ اب ذرا ہم آتے ہیں حصہ بے کے 5ویں سوال کے اوپر، جو کہ آپ کے پاس ہے منتخب کردہ سبق کے مصنف کا مختصر تعارف تحریر کیجیے، اور ہے کیا یہ مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک سبق کا خلاصہ تحریر کیجیے۔ اب ذرا دیکھیں یہاں پہ بھی مینشن ہے کہ آپ کے پاس مصنف کا تعارف ہے وہ 2 نمبر کا ہے، اور جو آپ کے پاس سبق کا خلاصہ ہے وہ ٹوٹل 8 نمبر کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں آپ کو ٹوٹل 3 کوئی سبق دیے جائیں گے اور آپ نے کسی ایک سبق کا خلاصہ کرنا ہے، جیسے کہ مینشن ہے ضمیر، میرا البم اور 4 مالدار۔ اب ہرگز اس کا یہی مطلب نہیں ہے کہ آپ جس یہ 3 کر کے جائیں، میں پہلے بتا رہی ہوں یہ آپ کو جس پیپر پیٹرن بتا رہا ہے، اوکے۔ اصل میں آپ کے پاس جو خلاصے کے لیے مختص اسباق ہے وہ آپ کے پاس ہے ادب آموزوں کے نام، میرا البم، 4 مالدار اور سویرے جو کل آنکھ میری کھلی۔ تو اب ذرا آپ خود دیکھیں 3 اگر آپ کے پاس آئیں گے سبق تو اور دیے کتنے گئے ہیں ٹوٹل آپ کو 4،
तो बस अगर 3 आएंगे, 4 दिए गए, तो अगर आप जस्ट 2 की भी तैयारी करते हैं ना तो आपका आराम से खुलासे वाला पोर्शन भी हो जाना है। और जैसे कि आप जानते हैं कि इसके अंदर भी चॉइस आती है, या तो आप सबक का खुलासा करें या फिर आप करें सवालात। मुंदरजा झेल में से सिर्फ 5 सवालात के जवाब दीजिए। तमाम सवालात के निशानात मज़ावी हैं। तो देखिए, अब आपको यहाँ पर टोटल 8 सवाल दिए जाएंगे और आपने किसी 5 सवाल के जवाब देने हैं। लेकिन जरा आप देखें, आपको सवालात के लिए ना बहुत ज्यादा चैप्टर्स दिए गए हैं। देखिए जरा, सीरत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जामियत, दूसरा आपके पास है खुशतबई, तीसरा आपके पास है कहतुर रिजाल, चौथा आपके पास है अदब आमोजों के नाम, मेरा एल्बम, जमीन, चार मालदार, सर इकबाल मरहूम, सवेरे जो कल आंख मेरी खुली। तो देखिए, अगर आप इन तमाम के तमाम चैप्टर्स के सवालात की तैयारी करेंगे ना, तभी आपका ये सवालात का पोर्शन होना है। तो देखिए, फायदा थोड़ी इतने ज्यादा आपको सवालात के लिए सबक दिए गए, इससे अच्छा खुलासा करें, फायदे में रहेंगे आप लोग। ओके, अब जरा हम आते हैं हिस्से जीम की तरफ, जो कि आपके पास है तफसीली जवाब के सवालात। और पूरा का पूरा आपके पास जो हिस्सा जीम है वो टोटल 40 नंबर का है, और वैसे ही यानी कि 20-20 नंबर का आपके पास एक सवाल होगा। अब देखिए, यहाँ पर थोड़ी सी चेंजिंग की गई है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं है। तो देखिए, आपके पास जैसे कि आप जानते हैं हिस्से जीम के अंदर 2 सवाल होंगे। पहला आपके पास है मुंदरजा झेल में से किसी एक शायर के कलाम की 10 खुसूसियात तहरीर कीजिए। देखिए, पहले जो आप शायर के कलाम की खुसूसियात करते थे ना, तो वहां पर मेंशन नहीं होता था कि आपने ये 10 करनी है, लेकिन ना अब इन्होंने बाकायदा मेंशन किया है कि आपने जो शायर के कलाम की खुसूसियात करनी है वो टोटल 10 करनी है। तो अब आपको लाजमी 10 हेडिंग लिखनी पड़ेगी, और इसके अंदर आप जो तारुफ लिखते हैं ना शायर का, वो शामिल नहीं है। तो आप देखें, आपको यहाँ पर 3 ही टोटल शायर दिए जाएंगे, जैसे कि दिए गए हैं मीर तकी मीर, मिर्जा गालिब और मोमिन खान मोमिन। लेकिन आपने लाजमी नहीं है इन्हीं की तैयारी करनी है, मैं पहले बता रही हूँ। आपके पास जो तबसरे के लिए मुख्तस शायर है वो कौन कौन से? पहला है मीर तकी मीर, मिर्जा गालिब, मोमिन खान मोमिन, जिगर मुरादाबादी, अल्लामा इकबाल और जून एलिया। तो ये है आपके पास टोटल 6 शायर। तो अगर आप इन 6 शायर के तबसरों की तैयारी करेंगे तभी आपका हिस्सा जीम का ये वाला सवाल होगा। लेकिन देखिए, अब ये टोटल 6 है ना, तो अगर आप 3 भी कर लेते हैं ना तो आपका काम आराम से चल जाना है। ओके, इसी तरह मुंदरजा झेल में से एक नसर निगार की तर्ज तहरीर की 10 खुसूसियात तहरीर कीजिए। तो हिस्सा जीम का आपके पास जो दूसरा सवाल है उसके अंदर भी बाकायदा मेंशन है कि आपने 10 खुसूसियात करनी है, और आपको टोटल 3 मुसन्निफ दिए जाएंगे, जैसे कि दिए गए हैं सैयद सुलेमान नदवी, मोहम्मद हुसैन आजाद और पतरस बुखारी। तो आपके पास जो तबसरे के लिए मुख्तस नसरनिगार है वो आपके पास है सैयद सुलेमान नदवी, मोहम्मद हुसैन आजाद, खतीजा मस्तूर, रशीद अहमद सिद्दीकी और पतरस बुखारी। अच्छा, ये आपके पास एक कम है, मतलब ये आपके पास टोटल 5 मुसन्निफ हैं। ठीक है, तो अगर इन 5 में से आप किसी 3 मुसन्निफ की भी नसर निगारी की खुसूसियात कर लेते हैं ना, तो आपके ये सवाल आराम से हो जाएगा। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आपकी इसमें चॉइस आती है। ठीक है, मतलब या तो आप कर ले नसर निगारी की खुसूसियात या फिर आप कर ले मजमून। दर्ज झेल में से किसी एक मौजू पर मजमून तहरीर कीजिए। ठीक है, और आपको देखिए 2 यहाँ पे टॉपिक्स दिए जाएंगे। देखिए, पहला आपको दिया है मसनूई जहानत, फवाइद और नुकसानात। ठीक है, और दूसरा आपके पास है मौसमियाती तब्दीलियां और हमारी जिम्मेदारियां। ठीक है, तो देखिए आपके पास मजमून के लिए ऑप्शन कम है, मतलब जस्ट 2 ही मजमून दिए जाएंगे और आपने कोई एक करना है। और याद रखिएगा, लाजमी नहीं है कि यही आपके पास आ जाए। ज्यादातर जो मजमून होते हैं वो आते हैं रिसेंटली टॉपिक्स के ऊपर, तो ध्यान रखिएगा अगर आपने मजमून अटेम्प्ट करे। लेकिन अच्छा है अगर आप नसर निगारी की खुसूसियात कर लेते हैं ना, तो वो ज्यादा आपके लिए बेहतर है। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ कि पूरा का पूरा मॉडल पेपर उर्दू का आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको अभी भी कुछ मसला तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। और अब हम चलते हैं मुतालिया पाकिस्तान के मॉडल पेपर की तरफ। तो ये है आप लोगों के पास बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन कराची की तरफ से मॉडल पेपर। और ये जो मॉडल पेपर है ये तखफीफ शुदा निसाब के मुताबिक है, यानी कि ये मॉडल पेपर रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग आया है। और ये आपके पास है 2025 के बोर्ड एग्जाम के लिए। और हम डिस्कस करेंगे मुतालिया पाकिस्तान का मॉडल पेपर। और एक और बात कि ये जो मॉडल पेपर है ये तमाम के तमाम ग्रुप्स के लिए। तो आपके पास जो सबसे पहला हिस्सा है वो है हिस्सा अलिफ, कसीरुल इंतखाबी सवालात। इस हिस्से में 10 जुज़वी सवालात हैं। तमाम जुज़वी सवालात के जवाबात मतूब हैं और हर जुज़ का 1 नंबर है। तो आपको यहाँ पर टोटल 10 एमसीक्यूज दिए जाएंगे और आपने 10 के 10 एमसीक्यूज को ही सॉल्व करना है। और ये आपके पास है भी टोटल 10 नंबर के, यानी कि आपके पास हर एक एमसीक्यूज जो है वो 1 नंबर का होगा। तो आपके पास जो सबसे पहला एमसीक्यूज है वो है
مطالبہ پاکستان کی اساس ہے؟ تو آپ کے پاس جو سب سے پہلا آپشن ہے مسلمانوں کی ترقی، دو قومی نظریہ، قوم پرستی یا ہندو مسلم تنازع، تو کریکٹ آپشن ہے دو قومی نظریہ۔ دوسرے MCQs ہے پاکستان تنظیم اقوام متحدہ کا رکن اس سال میں بنا؟ 1947، 1948، 1949 اور 1950، تو کریکٹ آپشن ہے 1947۔ تیسرا MCQs ہے پاکستان کی سب سے بڑی مسجد ہے؟ جامع مسجد ٹھٹھہ، فیصل مسجد اسلام آباد، میمن مسجد کراچی یا بادشاہی مسجد لاہور، تو کریکٹ آپشن ہے فیصل مسجد اسلام آباد۔ چوتھا MCQs ہے سندھ توس معاہدے پر دستخط اس سال میں ہوئے؟ 1960، 1962، 1964، 1965، تو کریکٹ آپشن ہے 1960۔ پانچویں MCQs آپ کے پاس ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے تجویز کردہ پلان کو کہا جاتا ہے؟ کرپس مشن پلان، کابینہ مشن پلان، 3 جون پلان یا پھر سائمن کمیشن پلان، تو کریکٹ آپشن ہے 3 جون پلان۔ چھٹا MCQs ہے پاکستان کی اہم درآمد یہ ہے؟ پیٹرولیم، چمڑے کا سامان، چاول یا پھر کھیلوں کا سامان، تو کریکٹ آپشن ہے پیٹرولیم۔ ساتواں MCQs ہے مشرقی پاکستان اس سال میں علیحدہ ہوا؟ 1970، 1971، 1972 یا پھر 1973، تو کریکٹ آپشن ہے 1971۔ آٹھواں MCQs آپ کے پاس ہے شاہ جو رسالو ان کی شاعری کا مجموعہ ہے؟ شاہ عبداللطیف بھٹائی، وارث شاہ، ہاشم شاہ یا پھر بھلے شاہ، تو کریکٹ آپشن آپ کے پاس ہے شاہ عبداللطیف بھٹائی۔ اب ذرا ہم آتے ہیں 9ویں MCQs کے اوپر جو کہ آپ کے پاس ہے بہت ہی آسان سا۔ علامہ اقبال اس شہر میں پیدا ہوئے؟ سب سے پہلا آپشن آپ کے پاس ہے کراچی، لاہور، دہلی یا پھر سیالکوٹ، تو کریکٹ آپشن ہے سیالکوٹ۔ اب ذرا ہم آتے ہیں سب سے لاسٹ MCQs کے اوپر جو کہ ہے پاکستان کا دوسرا 5 سالہ منصوبہ اس سال میں شروع ہوا؟ تو آپشن آپ کے پاس ہے 1950، 1955، 1960 اور 1965، تو آپ کے پاس جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے 1955۔ تو یہ آپ کے پاس سے ٹوٹل 10 MCQs، اور آپ نے ایک بات غور کیا ہے کہ اس کے اندر زیادہ تر آپ کو سن والے MCQs دیے گئے ہیں، تو ایگزام کے اندر بھی بالکل اسی طرح سے آئے گا۔ اور ایک اور بات بتاؤں کہ یہ جو ماڈل پیپر ہے نا، اور اس کے اندر خاص طور پر جو MCQs ہیں تو وہ آپ کے پاس دیے گئے ہیں 2023 کے پیپر سے۔ مطلب اگر آپ 10 ایئر اٹھا کے دیکھیں گے مطالعہ پاکستان کا، تو وہاں پہ جو 2023 کا آپ کو پیپر دیکھنے کو ملے گا نا، تو وہ سیم ٹو سیم یہ والے MCQs دے گئے ہیں۔ اوکے، اب ذرا ہم آتے ہیں حصہ بے کی طرف جو کہ ہے مختصر جواب کے سوالات، اور یہ پورا کا پورا جو حصہ بے ہے یہ آپ کے پاس 20 نمبر کا ہے، کیونکہ پورا کا پورا پیپر مطالعہ پاکستان کا آپ کے پاس ہوگا 50 نمبر کا، جس میں سے 10 نمبر کے تو MCQs ہو گئے، 20 نمبر کے آپ کے شارٹ ہوں گے، 20 نمبر کے آپ کے پاس لانگ ہوں گے۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے کرنے ہیں مندرجہ ذیل میں سے کسی 5 جزوی سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ تمام جزوی سوالات کے نشانات مساوی ہیں۔ آپ کو یہاں پر نا ٹوٹل 8 سوال دیے جائیں گے، اور آپ نے کسی 5 سوال کے جواب دینے ہیں۔ بہت ہی آسان سے مطالعہ پاکستان کا پیپر ہوتا ہے، بس تیاری آپ نے اچھے سے کر کے جانی ہے۔ اوکے، تو آپ کے پاس پہلا سوال ہے دو قومی نظریے کی وضاحت کیجیے۔ دوسرا آپ کے پاس جو سوال ہے وہ ہے آل انڈیا مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد بیان کیجیے۔ تیسرا آپ کے پاس ہے 3 جون پلان 1947 کو 4 جملوں میں بیان کیجیے۔ اور چوتھا سوال ہے آئین پاکستان 1973 کی 4 اسلامی دفعات بیان کیجیے۔ اور پانچواں سوال آپ کے پاس ہے پاکستان کے محل وقوع کی اہمیت بیان کیجیے۔ چھٹا سوال ہے کس طرح اعلیٰ عدلیہ پاکستان میں شہریوں کی بنیادی حقوق کی حفاظت کرتی ہے۔ اور جو آپ کے پاس ساتواں سوال ہے پاکستان کی معیشت میں زراعت اور صنعت کی اہمیت بیان کیجیے۔ اور آٹھواں سوال ہے اقوام متحدہ کے کوئی سے 4 اداروں کے نام تحریر کیجیے۔ تو یہ جتنے بھی سوال ہے نا، اس کے اندر سے کوئی بھی تقریباً ایسا سوال نہیں ہے جو کہ 10 ایئر میں نہ آیا ہو۔ مطلب اگر آپ 10 ایئر سے بھی تیاری کر رہے ہیں نا، تو پھر آپ کا پیپر آرام سے ہو جائے، کیونکہ تقریباً تمام سوال اس کے اندر وہی ہیں جو 10 ایئر کے اندر ریپیٹڈ ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ یہ والا جو سوال ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، تو اس کی بہت اچھے طریقے سے تیاری کر کے جائیے گا۔ ابھی جو اکثر اسٹوڈنٹ سوال کرتے ہیں کہ کیا اگر ہم ماڈل پیپر کی صرف تیاری کر لیں تو ہمارا پیپر ہو جائے گا، تو دیکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ایگزامینر کا دماغ تھوڑی چل گیا کہ وہ آپ کو پورا کا پورا پیپر دے دے گا 1 مہینہ پہلے اور کہے گا چلو بھائی اس سے تیاری کر لو۔ بھائی ایسے کچھ نہیں ہے، ماڈل پیپر جسٹ آپ کو پیپر پیٹرن بتانے کے لیے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اب ویسے بھی ریڈیوس ہوا سلیبس تو اس وجہ سے دیا گیا ہے۔ اس کا ہرگز مطلب یہی نہیں ہے کہ ایگزامینر آپ کو پورا کا پورا پیپر یہ دے دے گا۔ ٹھیک ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ اب 50% اسی میں سے آئے گا، نہیں،
हाँ, ऐसा हो सकता है कोई 1 से 2 सवाल आपके आ जाए इसी मॉडल पेपर के अंदर से, लेकिन पूरा का पूरा पेपर या आधा पेपर नहीं दे देंगे इससे, ठीक है? तो आपने अपनी तैयारी पूरी रखनी है, ऐसा ना हो ना कोई आपको कह दे और आप यकीन कर लें और सब छोड़-छाड़ के आपसे मॉडल पेपर पे डिपेंड करके बैठ जाएँ और जब ना आए पेपर में तो नुकसान उसका थोड़ी है, नुकसान आपका अपना है। तो तैयारी किसने रखनी है? उसने नहीं, आपने। तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी, अच्छे से तैयारी कीजिएगा, ओके? हिस्सा जी में आपके पास है तफसीली जवाब के सवालात और ये पूरा का पूरा हिस्सा जी में आपके पास है 20 नंबर का और यहाँ पर मदद झेल में से किसी 2 सवालात के जवाबात तहरीर कीजिए। आपको यहाँ पे किसी 2 सवाल के जवाब देने, लेकिन देखिए करा क्या है, वैसे ही हिस्से जीम के अंदर ना आपको चॉइस मिलती है। मतलब ना पहले आपको 4 सवाल दिए जाते थे और उसके अंदर से आपको 2 सवाल करने होते थे। लेकिन अब ज़रा देखिए, गौर फरमाइएगा ज़रा, यहाँ पर इन्होंने 3 सवाल कर दिए हैं। तो मतलब एग्ज़ाम के अंदर भी आपको 3 सवाल दिए जाएँगे और जिसमें से आपने 2 करने हैं, ओके? तो ध्यान रखिएगा इस बात का। पहला सवाल आपके पास है, उर्दू ज़बान किस तरह कौमी तशख़्ख़ुस की अलामत है? वज़ाहत कीजिए। ये आपके पास वही है, बहैसियत कौमी ज़बान उर्दू की अहमियत, ठीक है? ये वही वाला सवाल है जो कि मैट्रिक की बुक के अंदर भी है, ओके? इसके अलावा दूसरा है, पाकिस्तान की शनाख्त उसकी सकाफ़त है, वज़ाहत कीजिए। ये भी पूरा का पूरा सकाफ़त वाला सवाल है। इसके अलावा लास्ट आपके पास है, पाकिस्तान की ख़ारिजा पॉलिसी के बुनियादी उसूलों पर बहस कीजिए। ये तो वही ख़ारिजा पॉलिसी का है, ठीक है? तो बस ध्यान रखिएगा, लॉन्ग के अंदर लॉन्ग की तैयारी अच्छी आपने करनी है, थोड़ी सी ज़्यादा लॉन्ग की तैयारी कर लीजिएगा क्योंकि चॉइस कम है आपके पास, ठीक है? ऐसा ना हो ना कि आपको एग्ज़ाम में इन 3 में से कोई एक लॉन्ग आता हो, तो तैयारी ना लॉन्ग की आप थोड़ी ज़्यादा कीजिएगा, ओके? तो उम्मीद करती हूँ कि पूरा का पूरा मॉडल पेपर आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और अगर अभी भी आपको कहीं भी किसी भी किस्म का मसला है, तो बिला झिझक कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।